ووجد الله عنده فوفاه حسابه والله سريع الحساب. أو كظلمات في بحر لجي يغشاه موج من فوقه موج من فوقه سحاب. ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يده لم يكد يراها. ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. صلوات آئے نور کی تلاوت کی اس اعتبار سے بھی کہ خود میرا اپنا سلسلہ ذکر باقی رہے اور اس لحاظ سے بھی کہ یہ آئے باقی ہدایہ اگر میرے سننے والوں کو یاد ہو جائے تو معصومین نے ارشاد فرمایا ہے کہ یہ ہر طرح سے باعث برکت ہے، باعث ازدیاد رزق ہے اور باعث زیادتی عرفان و ایمان ہے. اس لیے اس آیت کا یاد رکھنا ضروری ہے. یہ 24واں سورہ ہے قرآن کا، سورہ نور، اس کی آیت کی تلاوت کی گئی. ترجمہ بھی پہلی مرتبہ پیش کر دوں تاکہ آنے والی تقریروں میں بار بار ترجمے کی ضرورت محسوس نہ ہو. اللہ نور ہے آسمانوں اور زمینوں کا، اللہ روشن کر رہا ہے آسمانوں کو اور زمینوں کو، اللہ ہی سے آسمانوں اور زمینوں میں روشنی ہے. اس کے نور کی مثال ایک محراب کی سی ہے، ایک طاق کی سی ہے جس میں ایک چراغ روشن ہے، چراغ پر ایک فانوس رکھا ہوا ہے. کأنه کوکب دری گویا وہ ایک چمکتا ہوا ستارہ ہے. یوقد من شجرة مباركة زيتونة وہ شجر مبارک زیتون سے بلند ہو کر روشن ہو رہا ہے. وہ شجر لا شرقیت ولا غربیہ جس میں نہ مشرقیت ہے نہ مغربیت. یکاد زیتها یزی اور اس میں جو تیل ہے، اس میں جو زیت ہے، اس کا یہ عالم ہے کہ وہ خود بخود روشن ہوتا ہے. اس کو روشن کرنے کے لیے آگ دکھلانے کی ضرورت نہیں ہوتی. وَلَوْ لَمْ تَمْسَسْهُ نَارٌ اگرچہ اس کو آگ نہ دکھلائی جائے. نورٌ عَلَى نُورٌ اس طرح سے نور بالائے نور نظر آتا ہے. اور یہ نور ان مکانوں میں بھی ہے فی بیوت اذن اللہ جن کو اللہ نے اذن دیا ہے ان ترفع کہ وہ بلند ہو. یذکر فی حسم جس میں اس کا نام لیا جائے اور جس میں اس کا ذکر کیا جائے. یسبح له فیہا بالغدب والآصال صبح و شام دن اور رات جہاں تسبیح کرتے ہیں. رجال وہ مردان خدا لا تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ کہ جن کو تجارت یا خرید و فروخت یا اس قسم کا کوئی فائدہ بخش سودا ذکر خدا سے ہٹا نہیں سکتا. وہ نماز کے قائم کرنے والے ہیں، وہ زکوٰۃ کو دیتے ہیں، وہ ڈرتے ہیں اس دن سے کہ جہاں دل منقلب ہو جائیں گے،
جہاں نگاہیں پھر جائیں گی. اس دن خداوند علی اعلی ان کے عمل کا بہترین بدلہ دے گا, بلکہ اس سے بہتر بدلہ دے گا. لیجزیہم اللہ احسن ما عملوا وَيَزِيدَهُمْ مِنْ فَضْلِهِ, بلکہ اپنے فضل سے اور زیادہ دے گا اور سوا دے گا ان کے عمل سے. اور اسی طرح سے خدا جس کو چاہتا ہے بغیر حساب رزق دیتا ہے. وہ لوگ جو کافر ہیں ان کے اعمال کا یہ حال ہے, كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء, ایسا ہے کہ جیسے ریت کا ایک سفیل میدان کہ دھوپ کی تپش میں اور آفتاب کی تمازت میں اور روشنی کی شعاؤں میں جہاں ذرات خاک پانی بن جاتے ہیں, اور کافر اس ریتی کو پانی سمجھ کر دوڑتے ہیں. یہ ان کے اعمال کی مثال ہے جو کفر کرتے ہیں, کہ وہ سراب کو پانی سمجھتے ہیں, پیاس کے عالم میں اس پانی کے پاس جاتے ہیں, مگر جب وہاں پہنچتے ہیں پانی تو نہیں ملتا مگر وہاں خدا نظر آتا ہے. اور ایسی منزل پر پھر خدا ان کو چھوڑتا نہیں, وہیں ان کا حساب پورا کر لیتا ہے, اور خدا حساب میں جلدی کرنے والا ہے. یا یہ سمجھو او كظلمات في بحر لجي, یا یہ سمجھو کہ کافروں کا عمل وہ تاریکیاں ہیں دریائے زقار میں, کہ جہاں موج پر موج اور اس پر سیاہ ابر تاریکیوں میں اضافہ کر رہے ہیں, ایک اندھیرے پر دوسرا اندھیرا چھایا ہوا ہے. یہ ہے کافروں کا عمل, یہاں تک کہ اگر وہ خود اپنے ہاتھ کو نکال کر دیکھنا چاہیں ان تاریکیوں میں تو وہ اپنے ہاتھ کو دیکھ نہیں سکتے. کیوں؟ من لم يجعل الله له نورا فما له من نور, خدا جن کو نور نہیں دیتا ان کے لیے نور ہے ہی نہیں. آئے نور کو کلام مجید سے پڑھنے کی کوشش کیجئے, اسی زبان میں جس کا ترجمہ میسر ہو جائے اس کو دیکھیے, اور اس کے بعد آپ یہ اندازہ کریں گے کہ اللہ نے اپنے نور کی مثال دی ہے اور یہ بتلایا ہے کہ وہ کوکب دری شجر زیتون سے تالے ہے اور چمک رہا ہے, اور وہ شجر زیتون کہ جس کا زیت بغیر کسی آگ کے خود بخود روشن ہو جاتا ہے. علماء عظیم اسلام نے خصوصاً ہندوستان کے شاہ عبد القادر محدث دہلوی نے اس آیت کے حاشیے پر لکھا ہے کہ اس آیت سے مراد مومن کا دل ہے, کہ جب قلب مومن کی ضیا پاشیاں بڑھنے لگتی ہیں تو اس وقت اس کو آگ دکھلانے کی ضرورت نہیں ہوتی کہ یہ روشن ہو جائے, بلکہ نور الہی اس آئینے میں جلوگر ہو کر خود قلب مومن کو اس قدر روشنی عطا کرتا ہے کہ پھر اس کو منعکس کرنے کے لیے انعکاس کے لیے ایک قوت سی مل جاتی ہے, اور اس کی جلا خود مثال نور الہی بن جاتی ہے. یہ ان کا اپنا اشارہ تھا, یہ ان کی اپنی تفصیل تھی. ظاہر ہے کہ میں آپ کو ان تمام تفصیلات میں نہیں لے جاؤں گا, مجھے تو اپنی منزل پر جانا ہے. ارشاد ہوا کہ کچھ گھر ایسے ہیں کہ جہاں مردان خدا محض تسبیح و تقدیس الہی ہیں, صبح و شام اللہ کا ذکر کر رہے ہیں, ان کو دنیا کا کوئی فائدہ, ان کو دنیا کی کوئی تجارت اللہ کی تسبیح سے ہٹا نہیں سکتی, اور خداوند علی اعلی ان کو صلہ دے گا, ان کو صلہ دے گا. آئے نور کے سلسلے میں مردان خدا کا ذکر کرنا, آئے نور کے سلسلے میں ان گھروں کا ذکر کرنا
جہاں مردان خدا محو ذکر الہی ہیں، خود یہ بتلا رہا ہے کہ شاید یہ وہی مردان خدا ہوں گے جن کے قلوب اتنے منور ہیں جو اللہ کے نور کی مثال بن رہے ہوں، شاید یہ وہی مردان خدا ہوں گے کہ جنہوں نے اپنے قلوب کو اتنا صاف کیا ہے اور اتنا زنگ و غبار سے دور رکھا ہے کہ ہر عام تجلی رب سے وہ روشن نظر آتے ہیں، اللہ ان کو صلہ دے گا، ان کے عمل سے زیادہ صلہ دے گا. لیکن کافر جو ہمیشہ سراب کو آب سمجھتے رہے، کافر جو ہمیشہ ریتی کے میدان کو پانی سمجھتے رہے اور ہم سے منہ موڑ کر بھاگتے رہے اور یہ سمجھتے رہے کہ ہم کو کیا ضرورت ہے کسی سے مانگنے کی، جہاں ہم جائیں گے ہماری دنیا موجود ہے، مگر ایک منزل وہ آتی ہے کہ جہاں پیاس بجھانے کے لیے پہنچے تو پانی نہ تھا بلکہ گرم ریتی تھی، وہیں اللہ نے ان کے حساب کو پورا کر لیا اور وہیں ان کا خاتمہ ہو گیا. اور اس طرح سے سراب کو آب سمجھنے والے اندھیروں ہی میں پلتے رہے، اندھیروں ہی میں تربیت پاتے رہے، اندھیروں ہی میں جیتے رہے اور اندھیروں ہی میں مر گئے. اور جب ان کی موت اس اندھیرے میں واقع ہو گئی تو اس وقت ان کو اندازہ ہوا کہ وہ سراب کو آب سمجھ رہے تھے. اور اس طرح سے خداوند علی اعلی نے آخر جملے میں ارشاد فرمایا، جس کو خدا نور نہ دے اس کے لیے نور نہیں ہے. تو دعا شب و روز مرد مومن کی یہ چاہیے کہ پروردگار نور عطا کر، نور فہم عطا کر، نور علم عطا کر، نور ادراک عطا کر، نور ایمان عطا کر، نور عرفان عطا کر، نور محبت عطا کر، نور حق شناسی عطا کر، تاکہ ہم اس روشنی میں خود آگے بڑھ سکیں. اس لیے کہ دنیا ظلمتوں کا ایک مرکب ہے، دنیا ظلمتوں کا ایک مجموعہ ہے، دنیا میں سوا اندھیرے کی اور کچھ نہیں ہے. یہاں آفتاب چمکتا ضرور ہے، یہاں چاند نظر آتا ضرور ہے، راتوں کو تاروں کی روشنی بھی کام آتی ہے، لیکن اندھیرا سا اندھیرا ہے. اور جب فطرت انسانی تاریخ ہو جاتی ہے، جب انسانیت کا اندھیرا پھیلنے لگتا ہے، تو پھر یہ آفتاب اور چاند کی روشنیاں سب بیکار ہو جاتی ہیں. اس روشنی کے باوجود وہ پھیلتے ہوئے اندھیرے دوسروں کو اپنی ظلمتوں میں کھینچتے چلے جاتے ہیں، دوسروں کو اپنی طرف بلاتے چلے جاتے ہیں، اور جو ان کی آواز پر لبیک کہہ کے اس گروہ میں شامل ہوتا جائے وہ مزید ظلمتوں میں مبتلا ہو جاتا ہے. اور اس طرح سے وہ کشمکش جس کا ذکر آیت الکرسی میں ہو چکا ہے کہ ایک طرف سے یہ کوشش ہے کہ ظلمت سے نور کی طرف آؤ، دوسری طرف یہ کوشش ہے کہ نور سے ظلمتوں کی طرف جاؤ، تو ایسا نہ ہو کہ کبھی ہم بے نور ہو کر ظلمتوں میں گر جائیں اور اس وقت ہمارے لیے کوئی چارہ کار نہ رہے. اس لیے لازم ہے کہ کوئی وقت ایسا نہ ہو جب ہم نور سے غافل ہوں، کوئی وقت ایسا نہ ہو کہ جب ہم نور سے دور رہیں، معلوم نہیں کس غفلت کے وقت حملہ ہو جائے، معلوم نہیں کس غفلت کے وقت کون محیط ہو جائے اور ہم اس غفلت میں اپنے آپ کو کھو بیٹھیں. اس لیے نور کو طلب کرنے والا آنے واحد کے لیے بھی غافل نہ رہے. میں جانتا ہوں کہ نیند غفلت ہے، مجھے معلوم ہے کہ انسان نیند میں اپنے آپ کو کھو دیتا ہے، مگر اس کے باوجود ایمان ایک نور ہے جو نیند کے عالم میں بھی مرد مومن کی حفاظت کرتا ہے اور اس کو ظلمت کی طرف جانے نہیں دیتا. مجھے معلوم ہے کہ انسان بیماریوں میں حیران ہوتا ہے، مگر نور ایمان میں ایک زور ہے
کہ اس حیرانی پر غالب آ کر انسان کو کمزور ہونے نہیں دیتا. مجھے معلوم ہے کہ بے روزگاری ایک حیرانی ہے, مگر نور ایمان وہ روزگار ہے کہ جہاں انسان اس بے روزگاری کے عالم میں مایوس نہیں ہوتا. اس واسطے ہمیشہ ایک ایسے نور سے رابطہ رکھو کہ جس نور کا رابطہ محبت نہیں مودت بن جائے. میں سمجھتا ہوں کہ تمہید اس منزل پر ختم ہوئی اور ہم اب اپنے آپ کو ایک ایسے موقف میں پاتے ہیں جہاں سے ہم آگے بڑھ سکیں. اگر مودت نصیب ہو, اگر مودت نصیب ہو تو یقیناً اس امر کا دعویٰ کیا جا سکتا ہے, اس امر کا دعویٰ کیا جا سکتا ہے کہ ہم کسی آن بھی غافل نہیں ہو سکیں گے, ہم کسی لحظہ بھی مرکز کو بھول نہ سکیں گے, اور کسی وقفے میں بھی ہم اس مرکز سے گریز نہ کر سکیں گے اگر مودت ہے. اور یہی وہ مودت ہے جو انسان کے لیے وجہ نجات دنیاوی ہے, وجہ نجات دنیاوی ہے. میں اخروی کا ذکر نہیں کرتا, پہلے تو میں دنیا میں نجات چاہتا ہوں, آخرت کی خبر خدا جانے. جو انسان دنیا میں نجات کا طالب نہیں ہے اس کی آخرت کا خدا ہی حافظ ہے. ہم تو اس دنیا میں پھنس کر چاہتے ہیں کہ خدا ایسی حالت میں ہم کو رکھے جہاں ہر آن ہم نجات کی طرف رہیں, ہر آن ہم نجات کی راہوں پر رہیں. اس لیے کہ صراط فقط محشر میں نہیں ہے, صراط اس دنیا میں بھی ہے. اسی صراط مستقیم پر ہم کو چلنا ہے جو اب بھی بال سے زیادہ باریک ہے, تلوار کی دھار سے زیادہ تیز ہے. اس طرف غار ہے, اس طرف تاریکی ہے, ادھر ظلمت ہے ادھر ظلمت ہے, افراط میں تباہی ہے تفریط میں تباہی ہے. معلوم نہیں کہاں قدم ڈگے, کہاں پاؤں میں لغزش آ جائے. اس لیے قدم قدم پر ہر آن کہہ رہے ہیں اہدنا الصراط المستقیم, ہم کو سیدھے راستے کی ہدایت کر. اور پروردگار ان نشان قدم کی ہدایت کر, ان راستوں کے نشانوں کو ہمارے پیش نظر رکھ. وہ شمعیں جو راستے پر جل رہی ہیں وہ ہمارے سامنے رہے, جن کی زندگیاں افراط و تفریط سے بچ کر ہمیشہ ایک ایسے راستے پر قائم رہی کہ جس کو راہ عادل کہتے ہیں, کہ جہاں نہ افراط ہے نہ تفریط ہے, نہ کمی ہے نہ بیشی ہے, نہ کمی ہے نہ زیادتی ہے, نہ غلط محل پہ قدم اٹھتا ہے, نہ بے وقت بات ہوتی ہے. اس راستے کو ہم چاہتے ہیں جہاں تیری نعمت پانے والے عدل کے ساتھ قائم رہے, اور جب تک کہ عدل نہ ہو صراط مستقیم ناممکن, اور جہاں ظلم آ گیا صراط مستقیم کا تصور باطل, جہاں ظلم آ گیا صراط مستقیم کا تصور باطل. عزیزو اس منزل پر پہنچ کر اب آئیے, زندگی کو جب آپ آزاد رکھنا چاہتے ہیں ظلمتوں سے, زندگی کو جب آپ نجات دلانا چاہتے ہیں تاریکیوں سے, تو شاید میں کچھ کام کی بات کر سکوں یہ کہہ کر, یہ کہہ کر کہ خبردار, کسی منزل پر بھی اگر کوئی حد شرعی ٹوٹ رہی ہو, کسی مقام پر بھی اگر کوئی حد شرعی ٹوٹ رہی ہو تو وہیں سے جرم کا آغاز ہے. وہیں سے جرم کا آغاز ہے. یاد رکھو جہاں حدود شرع ٹوٹیں,
وہ دنیا جرائم کی دنیا ہے، وہ لوگ جرائم پیشہ ہیں جو حدود شرع کو توڑ دیں، اور صرف اس لیے توڑ دیں کہ ان کا نفس چاہتا ہے، ان کی خواہش یہی ہے، ان کی ہوس یہی ہے، وہ اپنے خواہشات کی تکمیل کے لیے حدود شرع کو توڑ رہے ہیں. آئیے اس منزل پر معلومات میں ایک اضافہ کرنا چاہتا ہوں، اور وہ عجیب منزل ہے. قرآن مجید جب سلسلے سے کچھ نام لیتا ہے تو یقیناً فصاحت قرآن کا یہ تقاضا ہوگا کہ ایک نام کے بعد دوسرا نام، دوسرے نام کے بعد تیسرا نام، تیسرے نام کے بعد چوتھا نام یقیناً کچھ زیادہ اہم ہوگا، جب تو سلسلے میں اتنے بہت سے نام آ رہے ہیں. اگر یہ بات آپ کے ذہن میں آ گئی تو میں پوری آیت تو نہیں پڑھوں گا، مگر آیت کا ایک جزء پڑھوں گا. یہ وہی آیت ہے جس کا تعلق سورہ توبہ سے ہے، جہاں ارشاد ہوا کہ اللہ نے صاحبان ایمان سے ان کے نفسوں کو اور ان کے اموال کو خرید لیا ہے تاکہ جنت ان کو عطا کرے، اس لیے کہ وہ قتال کرتے ہیں، قتل کرتے ہیں، قتل ہو جاتے ہیں. یہ اللہ کا وعدہ ہے. تورات میں، انجیل میں، قرآن میں اللہ سے بڑھ کر کوئی وعدے کا وفا کرنے والا نہیں. بس تم اس بیعت پر خوش ہو جاؤ کہ تم نے کیا اچھا سودا کیا ہے. اور سنو اے صاحبان ایمان، ایمان کی منزل یہ ہے، اور ایمان لانے والوں کا یہ عالم ہے. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراکعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. یہ تعریف کی مومن کی، توبہ کرنے والے، عبادت کرنے والے، روزہ رکھنے والے، اس کی مرضی پہ چلنے والے، امر بالمعروف کرنے والے، نہی عن المنکر کرنے والے، اور سب سے آخر میں کہا حدود الہی کی حفاظت کرنے والے. حدود الہی کی حفاظت کرنے والے. وہ بشر المومنین، ایسے صاحبان ایمان کو خوشخبری دو جو حدود الہی کی حفاظت کریں. قانون کیا چاہتا ہے؟ دنیا کا قانون کیا چاہتا ہے؟ دنیا کا قانون بھی یہی چاہتا ہے کہ حدیں قائم رہیں. دنیا کا قانون یہی ہے کہ جب کبھی گفتگو کی گئی تو یہی گفتگو کی گئی کہ آپ کے آزادی کی حدوں کا یہ تعین ہے کہ آپ کے ہاتھ کی حد کسی کی ناک کی حد سے نہ ٹکرائے. یہ قانون کی تعریف دنیا میں کی گئی، قانون آزادی کی، کہ انسان حدود کو جانے اور یہ معلوم کرے کہ حدیں کیا ہیں. حدیں کیا ہیں؟ تو قانون دنیا کا بھی حدوں کا تعین کرتا ہے، قانون شریعت بھی حدود کا تعین کرتا ہے. اور اس اعتبار سے جہاں حد ٹوٹے، جہاں حد ٹوٹے وہاں سے جرم شروع ہو، اور جہاں حدود مسلسل ٹوٹتے رہیں وہاں جرم اپنا گھر بنا لے، اور جہاں حدود کو توڑنے کا حکم دیا جائے وہاں مجرم نہیں بلکہ مجرم سازی ہو. اور اس طرح سے انسان ایک ایسے معاشرے کی تخلیق کرے کہ اب حدود کو توڑتے چلو، حدود کو توڑتے چلو. معلوم نہیں میں آپ کو کن راہوں سے لیے جا رہا ہوں، اور معلوم نہیں یہ تمہید آپ کو کس منزل پر پہنچائے. اگر یہ آخری جملہ اس سلسلہ فکر کا ذہن میں بیٹھ چکا ہے تو فبہا، نہیں تو ایک مرتبہ پھر سن لیجئے. ایک وہ ہے جو
جو خود حد کو توڑے مجرم ہے, ایک وہ ہے جو دوسروں کو حدود توڑنے پر مجبور کرے, یعنی وہ خود مجرم دوسروں کو مجرم بنا رہا ہے اور اس طرح سے دائرہ جرم کو وسیع کر رہا ہے. وہ ایسا کون سا شخص ہو سکتا ہے جو خود حدود کو توڑے, یعنی مطلب یہ کہ جس کو اپنے نفس پر اتنا اختیار ہو کہ خوف خدا سے دور ہو کر اور پیغمبر کے اوامر و نواہی سے ٹکرا کر اپنے آپ کو آزاد رکھنے کی کوشش کرے. مگر وہ کون سا شخص ہوگا جو دوسروں کو اس بات پر آمادہ کرے کہ تم بھی حدود کو توڑو, یعنی اب وہ صاحب اقتدار ہوتا چلا, صاحب اقتدار ہوتا چلا, اب اس کے پاس کچھ قدرت ضرور ہے, کچھ طاقت ضرور ہے کہ دیکھو بھوکے ہو روٹی دیتا ہوں حد شرع توڑ دو, اگر تم برہنا ہو کپڑا دیتا ہوں حد شرع توڑ دو, اگر زمین نہیں ہے زمین دیتا ہوں حد شرع توڑ دو, اگر تمہارے پاس کچھ نہیں ہے بیت المال کے دروازے کھول دیتا ہوں حد شرع توڑ دو. اور جہاں حدود شکنی شریعت میں عام نظر آتی ہے وہاں پہلی مرتبہ یہی صورت سامنے آتی ہے کہ اقتدار ٹکرا جائے, اقتدار ٹکرا جائے صاحب شرع سے اور اس کی یہ تمنا ہو کہ ان کی کوششیں ناکام ہو جائیں. آئیے اب ایسی منزل پر ایک بہت کام کی بات یاد رکھنے کی کوشش کیجئے, جو فقط آپ کے لیے نہیں ملت اسلامیہ کے لیے ضروری ہے, ہر دور میں ضروری ہے. یاد رکھیے ہمیشہ ہمیشہ اقتدار نے یہ چاہا, ہمیشہ اقتدار دنیا نے یہ چاہا کہ شرع تابع رہے اقتدار کے, اور ہمیشہ صاحبان شرع نے یہ چاہا کہ اقتدار پابند شرع رہے. دیکھیے دو جملوں پہ پھر غور کیجیے, ہمیشہ اقتدار دنیا نے یہ چاہا کہ شرع تابع اقتدار رہے. لفظ تابع پہ غور کیجیے, میرا ایک ایک لفظ بہت کام کا ہوتا ہے. اقتدار تابع شرع تابع اقتدار رہے, یہ ہے اقتدار کا مطالبہ کہ تابع رہے, یعنی ان کی عیاش زندگی, ان کی خوش مزہ حیات, ان کی دل فریب زندگی, ان کی گوناگون رنگینیوں پر شرع پہرے نہ بٹھائے, شرع پہرے نہ بٹھائے. ایک صورت. دوسرے یہ کہ اگر صاحب شرع خاموش بھی ہو جائے تو کہیں ان کا عمل دوسروں کی نگاہوں میں اس لیے نہ کھٹکے کہ شرع نے تو یہ حکم دیا تھا اس کا عمل یہ ہے. اس لیے اقتدار یہ چاہتا ہے کہ شرع تابع اقتدار رہے, کہ جو میں کروں جو میں کہہ دوں وہی حلال ہو, تاکہ میرے عمل پر اعتراض کوئی نہ کر سکے اور میرے عمل کو شرع کے پیمانے پر کوئی تول نہ سکے. صاحبان اقتدار کو ہمیشہ اس بات کی حوث رہی کہ شرع تابع اقتدار رہے, اور صاحبان شرع نے اقتدار نہیں چاہا, صاحبان شرع نے اقتدار نہیں چاہا,
صاحبان اقتدار نے یہ چاہا کہ شرع تابع رہے، صاحبان شرع نے یہ نہیں چاہا کہ اقتدار تابع ہو، صاحبان یہ شرع، صاحبان شرع نے یہ چاہا کہ اقتدار پابند ہو، پابند ہو، شوق سے تخت پر بیٹھے، شوق سے حکومت کرے، شوق سے سکہ چلائے، شوق سے فوجیں رکھے، شوق سے حملے کرے، شوق سے فتوحات کی آزمائشیں کرے، جہاں چاہے جائے، مگر شرع کے احکام کا پابند ہو، شرع کا یہ مطالبہ، اقتدار کا یہ مطالبہ، دونوں ٹکراتے چلے، دونوں ٹکراتے چلے، شرع کی منزل وہ جہاں حدود معین، نظام حدود نظام عدل ہے، جہاں حدود ٹوٹے وہاں ظلم، جہاں حدود ٹوٹے وہاں ظلم، تو اقتدار جب ٹکراتا چلا شرع سے تو ظلم بھی تھا اور جرم بھی، ظلم بھی تھا اور جرم بھی، وہ مجرم بھی تھے اور ظالم بھی، اور اس طرح سے اپنے اقتدار سے فائدہ اٹھا کر یہ چاہتے تھے کہ دنیا شریعت کی پابندیوں سے آزاد ہو اور حدود شرع کو وہ توڑتے چلیں، وہ توڑتے چلیں۔ تو ایسی منزل پر یہ بات تو آسان تھی کہ کسی غریب کو کچھ دے دیا، کہا کہ تم یہ حد توڑ دو، کسی طاقتکش کو کچھ دے دیا اور کہا تم اس حد کو توڑ دو، یہ بات بہت آسان تھی کہ کسی مفلس کو زمین دے دی، کہا تم یہ حد توڑ دو، لیکن جرم اس وقت اپنے کمال پر پہنچا جبکہ جرم نے شرع کے نام نہاد نمائندوں کو خرید کر، نام نہاد نمائندوں کو قریب کر ان سے اپنے حضرت مرضی فتاوی لکھوائے، اور اس طرح سے اپنے ہم زبان رکھا ان کو کہ جن کو دنیا یہ سمجھ رہی تھی کہ حدود شرع کے شاید یہ محافظ ہیں، وہ بک گئے، بکتے چلے، بک رہے ہیں، بک رہے ہیں، اور اب یہ نہیں کہا جا سکتا کہ آنے والا زمانہ اور کہاں تک اس خرید و فروخت میں آگے بڑھ جائے گا۔ اس لیے دعا یہ ہے کہ پروردگار اتنے نور کے عالم سے مربوط رکھ کہ اگر یہ سودا کسی بازار میں ہو رہا ہو تو کہیں ہم نہ بک جائیں، آپ یہ سمجھتے تھے کہ قاضی شرائع ماضی کا کوئی نام ہے، آپ یہ سمجھتے تھے کہ قاضی شرعہ ماضی کی کسی ہستی کا نام ہے، زمانہ مسلسل پیدا کرتا رہتا ہے اور زمانے میں مسلسل ایسے انسان پیدا ہوتے رہتے ہیں کہ جو حدود شرع کو توڑ کر اپنی ذرا سی دنیا کو، اپنی ذرا سی دنیا کو کامیاب و کامران کرنا چاہتے ہیں، وہ یہ جانتے ہیں کہ رزق بہر صورت ان کو مل رہا تھا، ان کو یہ معلوم ہے کہ رزق ان کو اس وقت مل رہا تھا جبکہ یہ دینے والے نہ تھے،
پالنے والے نے رحم مادر میں پرورش کی, پالنے والے نے تفلی میں پرورش کی, اور آج ذرا سی گھبراہٹ رزق باطل کو قبول کر کے انسان اگر یہ سمجھ لے کہ لیجئے اب میری حفاظت ہو گئی تو اب بھی غلطی ہے. اس لیے کہ ذرا سوچو تو پیٹ بھر روٹی کا پانے والا, پیٹ بھر روٹی کا پانے والا کاش اتنا جان لیتا کہ پانی کے ایک قطرے میں کتنے جراثیم کام کر رہے ہیں, روٹی کے ٹکڑے کے ایک ذرے میں کتنے جرثومے ہیں جو پرورش پا رہے ہیں, اور رات کی نیند میں کس قدر امکان ہے کہ ناک سے یا کان سے کوئی ایسا جرثومہ داخل ہو جائے جو سلسلہ حیات کو آنے واحد میں قطع کر دے. تو راتوں کی تنہائی میں حفاظت کرنے والے کو بھولنے والے راتوں کی تنہائی میں حفاظت کرنے والے کو بھولنے والے یہ سمجھتے ہیں کہ صرف اگر روٹی مل جائے اور ذرا سا تن آسانی مہیا ہو تو ہم شاید اس دنیا میں کامیاب و کامران ہوں گے. مگر ان کو نہیں معلوم کہ مجرموں کی زندگی بظاہر آرام دہ ہے, لیکن ان کو وہ سب چیزوں کو چھوڑ کے جانا پڑتا ہے کہ جن کے لیے تڑپ تڑپ کے انہوں نے دنیا کی ساتیں کاٹی. سورہ دخان, کم ترکو من جنات و عیون و زروع و مقام کریم و نعمت کانوا فیہا فاتحین کذلک و اورثناہا قوما آخرین. ارے پوچھو تو کہ چاچا چھوڑ کے جا رہے ہیں, کم ترکو چاچا چھوڑ کے جا رہے ہیں, باغات کو چھوڑا, چشموں کو چھوڑا, بڑے بڑے محل چھوڑے, وہ نعمتیں چھوڑی کہ جن میں رات اور دن یہ پرورش پا رہے تھے, یہ گئے. کذالک وورثناہا قوما آخرین, اور ایک دوسری قوم اس پورے سرمایہ کا وارث بن کر آ گئی. فما بکت علیہم السماء والارض, نہ ان کے آسمان رویا, نہ ان کے زمین روئی, اور نہ ان کو مہلت دی گئی کہ وہ اپنا حساب کچھ صاف کرتے. تو اس اعتبار سے یاد رکھو کہ جہاں حدود ٹوٹ رہے ہوں اور مسلسل حدود ٹوٹ رہے ہوں, وہاں فقط یہ نہ سمجھو, فقط یہ نہ سمجھو کہ حملہ خارج سے ہے, یہ نہ سمجھو کہ حملہ خارج سے ہے. کبھی اس امر پر بھی غور کرو کہ کہیں ہم خود اس سازش میں شریک تو نہیں. کہاں تک باتیں جاتی ہیں, کہاں تک گفتگو پہنچتی ہے, کہیں ہم خود شریک تو نہیں, کہیں ہمارا نفس امارا تو ادھر ہم کو نہیں گھسیٹ رہا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ باہر کے حملے کے لیے مدافعت کا سامان تو کافی موجود ہے, لیکن یہ کیا بات ہوتی ہے کہ انسان اپنے آپ کو اس طرح حدود توڑنے پر مائل پاتا ہے جب تک کہ خارج نے کسی داخل کو اپنا ہم زبان و ہم آہنگ نہ بنا رکھا ہو. اس لیے ایک ایک آن اور ایک ایک دقیقہ اب اس امر کی ضرورت ہے کہ آپ اپنے آپ سے محتاط رہیں. ہر آن اس کی ضرورت ہے کہ آپ اپنے آپ سے محتاط رہیں. یہ دیکھیں کہ کون سا لفظ کس مقام پر حدود کو توڑ رہا ہے, کون سا جملہ کس مقام پر حدود شکن واقع ہو رہا ہے, کون سی سانس کس مقام پر حد اعتدال سے گزر رہی ہے. اپنا محاسبہ پہلے
اور پھر اس کے بعد اپنے معاشرے پر نظر ڈالو, دیکھو کہ کہیں یہ سازش میں تو شریک نہیں ہے کہ حدود الہی کو توڑیں. میں آپ سے نہیں ملت اسلامیہ سے یہ درخواست کرتا ہوں کہ ہمیشہ جب کبھی باطل نے اسلام پر حملہ کیا ہے, باطل نے جب کبھی اسلام پر حملہ کیا ہے تو حملہ علانیہ نہیں تھا, نمایاں نہیں تھا, سامنے دیوار کی طرح سے نہیں آئے تھے, لڑنے کے لیے کبھی فوجوں کو کھڑا نہیں کیا تھا. جب کبھی باطل کا حملہ اسلام پر ہوا ہے اس کی صورت یہی تھی کہ پہلے اندر سے کسی کو چن لیا, منتخب کر لیا کہ کیا تم ہماری مدد کرو گے, کیا تم ہمارا ساتھ دو گے, کیا تم بک سکو گے, کیا تم بیچ سکتے ہو اپنے آپ کو. اور جب بہت سو کو راضی پایا تو اس وقت وہ اس بات پر آمادہ ہوئے کہ عرب و عجم میں انقلاب پیدا کر دیں, وہ دنیا اسلام میں تزلزل پیدا کر دیں. تو دنیا اسلام کا تزلزل اس لیے نہیں ہے کہ دنیا اسلام کمزور ہے, بلکہ اس لیے ہے کہ اس میں خود وہ عناصر موجود ہیں, وہ عناصر موجود ہیں جو بکے ہوئے ہیں, جو بک سکتے ہیں, جو اپنے حدود کو توڑتے ہیں, جو اپنی خودی کو باقی نہیں رکھ سکتے. اس لیے عزیزوں اس منزل پر ہم پہنچ رہے ہیں اپنی فکر میں کہ جہاں اقتدار, اور وہ بھی ایسا اقتدار کہ جو نام سے اسلام کے قائم ہوا ہو, اقتدار اور وہ اقتدار کہ جس کو دیکھ کے دنیا یہ سمجھے کہ یہ مسلم امپائر ہے, یہ شہنشاہیت اسلامی ہے, ایسا اقتدار جب اپنے اثر و نفوذ کو کام میں لائے, جب اپنے اثر و نفوذ کو کام میں لائے تو اقتدار جو چاہے پھر وہی ہو, پھر اقتدار جو چاہے وہی ہو. ایک مستقل فلسفیانہ بحث چھڑی ہوئی تھی کہ مرکز کے ہر دائرے کو درست ہونا چاہیے, دائرے کے ہر نقطے کو درست ہونا چاہیے یا مرکز کو, دائرے کے ہر نقطے کو درست ہونا چاہیے یا مرکز کو. تو بعض علماء علم سوشیولوجی نے یہ کہا کہ نہیں, دائرے کے ہر نقطے کو درست کرنے کی کوشش میں زندگیاں بسر ہو جائیں گی, اس لیے پہلے مرکز کو درست کرو, تاکہ مرکز کا اثر و نفوذ چونکہ دائرے میں جا رہا ہے, اس لیے اگر مرکز درست ہوگا تو کسی نہ کسی وقت پہ دائرہ درست ہو جائے گا. یہی وہ منزل تھی جس کو کارل مانہیم جرمن کے مشہور فلسفی اور مصلح فلسفی نے اپنی مشہور کتاب انسانیت میں لکھا, اور پھر آج بھی ہم اسی انداز میں سوچتے ہیں کہ اگر مرکز بیریا ہے, اگر مرکز عادل ہے, اگر مرکز جور پسند نہیں ہے, اگر مرکز ظلم خواہ نہیں ہے, اگر مرکز خیانت پسند نہیں ہے, اگر مرکز حدود کو توڑنے والا نہیں ہے, اگر مرکز ان عوامر و نواہی کا پابند ہے جو جانے شرع ہیں, تو دائرے کا ہر نقطہ اس مرکز سے لازمی متاثر ہوگا. یہ مرکز کی تمنا ہے, یہ مرکز کی تمنا ہے, یہ مرکز کی تمنا ہے. معمولی سی بات ہے, مثالیں دے کر سمجھانا تو چاہتا ہوں, مگر ایسا نہ ہو کہ کوئی شخص اپنی ذات پر اس مثال کو منطبق کر لے. اس لیے گھبراتا ہوں, کچھ دنوں قبل اسی کراچی میں ایک دفتر میں
ایک اچھے عہدے پر ایک ایسے بزرگ آئے کہ جو باریک تھے. دوسرے ہی دن جب ان کی پیشی میں ان کا پیے پہنچا تو انہوں نے صورت دیکھی اور کہا کیوں کیا بات ہے, داڑھی کہاں ہے؟ بات پھیلی. 3 مہینے کے بعد دفتر کے جس کلرک کو دیکھا گیا سب باریک, اور جب پوچھا گیا کہ یہ کیا بات ہے, کہا صاحب جب نوکری ٹھہری, نوکری ہی جب یہ ہے تو ظاہر ہے کہ ان کی رضامندی بھی شامل حال رہے, ورنہ معلوم نہیں یہاں رکھے یا کہیں اور بھیج دے. تو یاد رکھیے, اگر مرکز درست ہے تو دائرے کا ہر نقطہ صحیح ہے اپنے مقام پر, اور اگر دائرے کا ہر نقطہ غلط ہے تو کبھی یہ نہیں کہا جا سکتا کہ مرکز درست ہے. کبھی یہ نہیں کہا جا سکتا کہ مرکز درست ہے. آپ کو معلوم ہے کہ اگر کسی مقام پر یہ معلوم ہو جائے کہ دفتر کا صدر نماز کا پابند ہے اور نماز جمعہ میں یہ دیکھنا چاہتا ہے کہ کتنے اہلکار آتے ہیں, آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ تمام سیغدار پھر موجود ہیں جمعہ کی نماز میں, سب کے سب. اب انہوں نے دیکھا بھی نہیں تو سلام ہو رہے ہیں کہ ہم حاضر ہیں, ہم موجود ہیں. تو اس لیے کہ وہ چھوٹا سا مرکز اپنے دائرے میں کنٹرول کر رہا ہے اور اپنے ہر نقطے کو اپنے اثر و نفوذ سے متاثر کر رہا ہے. بالکل اسی طرح اگر اسلام کی شہنشاہیت کا مرکز شراب خار ہو, تو اس کے یہ معنی ہوں گے کہ سارے عالم اسلام میں گویا اس حد شرع کی کوئی پابندی نہیں. اور یہی ہوا, اور یہی ہوا, بیعت کا سوال آیا اور حسین ابن علی نے کہا میں اور شراب خار کی بیعت, میں اور شراب خار کی بیعت. بڑی عجیب منزل ہے گفتگو کی. یعنی ایک منزل تو وہ ہے کہ جو ابھی میں عرض کر چکا کہ کوئی شخص اپنے اثر و نفوذ سے کام نہ لے اور اپنے جرم کو اپنی حد تک رکھے لازم بنا کر, مگر جو متعدی کر دے اور جو اپنا ہم زبان بنانا چاہے کہ تم بھی آؤ, تم بھی آؤ, تم بھی شریک ہو جاؤ, اور یہ دور میں جام آئے, تو اس کا انجام ظاہر ہے. اس کا انجام یہ ہے کہ سواحل افریقہ میں, مصر میں, یمن میں, عراق میں, مسلم میں, عجم میں, ایران میں جب یہ گفتگو آئی کہ حاکم علانیہ فسق و فجور کا پابند ہے, تو اب آ کر ان کے بھی پیش نظر دنیا ہے, ان کو بھی دربار میں آنا ہے, ان کو بھی حاکم کو خوش کرنا ہے, وہ کیسے اس کے اشارے کے خلاف کام کر سکتے ہیں؟ اس اعتبار سے جرم پھیلتا جاتا ہے. جو اور یہ اثر النفوذ کے ساتھ ساتھ جرم, جرم جرم بن کر ملت میں اثر کرتا چلا جاتا ہے. بظاہر معلوم نہیں ہوتا, بظاہر پتہ نہیں چلتا, بظاہر انسان نہیں سمجھتا کہ کیا ہے, لیکن جب تباہیاں مکمل ہو جاتی ہیں تو اس وقت انسان یہ سمجھتا ہے کہ ارے یہ ہم اتنے بے خبر تھے, اور ہائے اس وقت مغرب کو برا کہنا,
اس وقت کسی اور ملک کو برا کہنا کہ دیکھو یہ اس ملک کے اثرات ہیں, یہ اس ملک کا اثر و نفوذ ہے, یہ وہاں کے آنے والوں نے ایسا اثر پیدا کر دیا, وہاں کی تعلیم نے ایسا اثر پیدا کر دیا. یہ کتنا قبیح امر ہے کہ ہم خود عمل کریں اور دوسروں کو بدنام کرنے کی کوشش کریں کہ وہاں سے یہ ظلمت آئی, وہاں سے یہ اندھیرا آیا. معلوم نہیں میری باتیں اب تک محفوظ بھی ہو سکی یا نہیں, لیکن مجھے صرف اتنا عرض کرنا ہے کہ انفرادی جرم اتنا تکلیف دہ نہیں ہوتا, فرد کا جرم اتنا تکلیف دہ نہیں ہوتا, کسی ایک شخص کا جرم اتنا تکلیف دہ نہیں ہوتا. وہ چور ہے سزا پا رہا ہے, وہ ڈاکو ہے جیل میں ہے, وہ تہمت تراشتا ہے اپنے کیے کی سزا پاتا ہے, اس کا نہ اثر ہے نہ نفوذ ہے. لیکن اثر و نفوذ کی منزل پر پہنچ کر, اقتدار پر آ کر اگر کوئی جرائم کو پھیلانے کی کوشش کرے تو اس کے معنی یہ ہوتے ہیں کہ وہ حدود کو توڑ رہا ہے. اور اگر ایسے موقع پر اس مجرم اکبر کے چیلنج کو, میرے جملوں کو میں پھر نہیں دہرانا چاہتا ہوں, اس مجرم اکبر کے چیلنج کو اگر کوئی قبول نہ کرے, اگر کوئی ریسپانس نہ دے, اگر کوئی جواب نہ دے, اگر کوئی اس کی مبارزت طلبی پر خاموش ہو جائے, تو پھر گئے حدود اور گیا دین, ختم ہوئی شریعت. اگر اقتدار پر پہنچ کر کوئی حدود شرع کو توڑے اور فقط جرم ہی نہ کرے بلکہ دنیا کو جرائم پر آمادہ کرے, تو ایسی طاقت کا چیلنج اگر بغیر ریسپانس کے ہو, ایسی طاقت کی مبارزت طلبی اگر بغیر جواب کے رہ جائے, ایسے انسان کے لیے اگر کوئی ٹوکنے والا نہ ملے اگرچہ وہ مر جائے, تو بات کہاں سے کہاں جاتی ہے, بات کہاں سے کہاں جاتی ہے. ٹوک دینا, فقط ٹوک دینا بڑی قوت ہے, بڑی قوت ہے. آپ کو معلوم ہے تقسیم ہند و پاکستان سے پہلے بعض ہمارے مسلم لیڈرز جیل میں جاتے تھے, اس زمانے میں جو اپنے آپ کو مسلمانوں کے مصلح سمجھتے تھے, انہوں نے اپنے جیل میں جانے کی توجیہ یہ بتلائی کہ ہم اس لیے جیل میں جاتے ہیں کہ تمہارے دل و دماغ سے زندان کا ڈر کم ہو جائے, زندان کا ڈر کم ہو جائے اور تم میں مقاومت کی کیفیت پیدا ہو. تو اب اقتدار کی منزل پر فقط اگر کوئی ٹوکنے والا کھڑا ہو اور ٹوک دے, تو گویا اس نے صحیح معنی میں ایک عادت سی ڈال دی کہ ٹوکا جا سکتا ہے, روکا جا سکتا ہے, مقابلہ کیا جا سکتا ہے, اور کبھی چیلنج ہو تو اس کا جواب دیا جا سکتا ہے. اگر یہ باتیں سمجھ میں آ گئیں تو اب سمجھ لو کربلا کو, اب سمجھ لو کربلا کو کہ کربلا کیا ہے. کربلا وہ منزل ہے جہاں اقتدار اپنے کمال کی منزل پر حدود شرع کو توڑ کر دنیا کو جرم کی طرف مائل کر رہا ہے,
کربلا وہ منزل ہے جہاں سے اقتدار کو ٹوکا گیا, جہاں سے اقتدار کو روکا گیا, جہاں سے یہ کہا گیا کہ تیرا چیلنج قبول, تیرا چیلنج قبول. اب یہ نہ سمجھنا, یہ نہ سمجھنا کہ کوئی تجھے روکنے والا نہیں, روکنے والا نہیں, سب چھپ جائیں اپنے اپنے گھروں میں جا کے, لوگ چھپ جائیں, کوئی مدینے میں رک جائے, کوئی مکے میں رک جائے, کوئی پہاڑوں میں نکل جائے, مگر ہم حافظ حدود الہی ہیں, ہم اس طرح سے جرم کو پروان چڑھنے نہیں دیں گے, اس طرح سے جرم کو پروان چڑھنے نہیں دیں گے. لے یہ مقابلہ, ظاہر ہے کہ ہزاروں سے 72 کا مقابلہ کیا, ہزاروں سے 72 کا مقابلہ کیوں, اس کا اثر کیا, مگر بات اتنی کہ اگر ہو جائے مقابلہ تو رہ جائے گی یہ بات کہ اقتدار کا چیلنج خالی نہیں گیا, اس کی آواز پر جواب دینے والے موجود تھے, آواز پر آواز دینے والے موجود تھے, روکنے والے موجود تھے, ٹوکنے والے موجود تھے. لے اب آواز دے, اب آواز دے. تو اب اس نے جب حدود کو توڑنے کی کوشش کی تو یہاں یہ کوشش نہیں ہوئی کہ ہم حدود کو قائم کریں گے ایک ایک نقطے میں جا کر. میں اپنی تقریر کے آخری حصے پر ہوں. یہ کوشش نہیں کی کہ ہم یمن جائیں گے اور یمن میں جا کے پروپیگنڈا کریں گے کہ یہ غلط ہے, یہ نہیں کہ ہم یمامہ جائیں گے, یمامہ میں جا کے کہیں گے کہ دیکھو یہ فسق و فجور کر رہا ہے, یہ نہیں کہ ہم عراق اور موصل جائیں گے اور وہاں جا کے ایک ایک آدمی سے مل کے پروپیگنڈا کریں گے کہ دیکھو یہ غلط ہے, دیکھو یہ طریقہ غلط ہے, اس کے اعمال غلط ہیں. ہم عجم جائیں گے, وہ بھی اس کا اسٹیٹ ہے, ہم ایران جائیں گے, وہ بھی اس کی ریاست ہے, کہ دیکھو یہ تاجدار غلطی کر رہا ہے, یہ شرع ہے اور یہ اس کا عمل ہے. ان تمام امور کی اس انسان کو ضرورت نہیں, وہ دائرے کے ہر نقطے کو نہیں دیکھنا چاہتا, وہ چاہتا ہے کہ فقط مرکز سے ٹکراؤ. ملاحظہ فرمانا. اور جب یہ طے کیا تو اس وقت اندازہ ہوا کہ 30,000 کا لشکر, 40,000 کا لشکر, جس کی گنتی 1,00,000 اور 2,00,000 تک جائے, جتنا بھی لشکر ہو, وہ کوئی ہستی نہیں رکھتا, کوئی ہستی نہیں رکھتا. اگر تمام عالم اسلام اس وقت مقابل میں آتا تو بھی اس کو فکر نہ تھی, اس لیے کہ وہاں لڑائی افراد کی نہ تھی, نظریات کی تھی. وہاں لڑائی اشخاص کی نہیں تھی, گنتی پہ نظر نہیں تھی, وہاں لڑائی تھی نظریات کی, کہ تیرا نظریہ جرم, تیرا نظریہ جرم اور حدود الہی کو توڑنا, اور ہمارا مقام حفظ حدود الہی اور عدل. اس منزل پر ہم ٹکرا رہے ہیں, ہم ٹکرا رہے ہیں. ہم کو اس امر کی فکر نہیں ہے کہ آج تاریخ اس واقعے کو محفوظ بھی رکھتی ہے یا نہیں, ہم کو اس کی فکر نہیں ہے کہ حمید ابن مسلم تیرا مورخ کیا لکھتا ہے, ہم کو اس امر کی فکر نہیں ہے کہ عمر سعد کے نامہ نگار کیا رپورٹ دیتے ہیں, ہم کو اس امر کی فکر نہیں ہے کہ یہ پورے لشکر کی اکثریت واقعے کو کتنا مست کر کے ابن زیاد کے سامنے, اور ابن زیاد واقعے کو کتنا موڑ توڑ کے یزید کو لکھ کے بھیجے گا, ہم کو اس کی فکر نہیں ہے. ہم کو اس کی فکر نہیں ہے
حسین نہ عالم اسلام میں پروپیگنڈا چاہتے ہیں نہ حسین روز عاشور خود اپنی تاریخ مرتب کرنا چاہتے ہیں کہ کوئی بیٹھ کے لکھنے والا یہ لکھے کہ ہم نے کس طرح سے دادے جوان مرضی دی اور کس طرح سے ان کے چیلنج کو قبول کیا اور کس طرح سے ہمارے شہداء دلیری کے ساتھ لڑنے کے لیے گئے. حسین کو کوئی ضرورت نہیں تھی کہ وہ اپنی تاریخ لکھتے, نہ حسین نے کبھی یہ خواہش کی کہ دیکھو اگر یہ واقعہ ہو جائے تو بڑے تزک و احتشام کے ساتھ یہاں کوئی بستی بسے, بڑے تزک و احتشام کے ساتھ یہاں کوئی آبادی ہو. تم میرا پروپیگنڈا کرنا اور تم اس بات کو ظاہر کرنا کہ دیکھو ہم اس مقام پر قیام حدود کے لیے آئے تھے, حسین نے اس امر کی کوئی کوشش نہیں کی, کوئی خواہش نہیں کی, کسی سے کوئی تمنا نہیں کی. اور کہا تم کیا جانو میں تم سے کیا خواہش کروں, سب میرے تو مر چکے, جاؤ میری خواہش اب جن سے ہوگی انہی سے ہوگی, وہ چاہتا ہوں میں انہی سے کہوں گا اور بس. اور یہ کہہ کے اس کام کے لیے پسند کیا اپنی بہن کو, اپنی بہن کو پسند کیا, وہ بہن جس کی ذمہ داریاں یہ ہیں کہ اب حسین کی تاریخ بھی لکھے, اب حسین کی تاریخ بھی لکھے, اب حسین کے آثار کو بھی باقی رکھے, اب حسین کے لیے بستی بھی بسائے, اب حسین کے لیے زوار کا بھی انتظام کرے, اب حسین کے مقصد کو بھی پھیلائے, اب بنی امیہ کے تاریخ دانوں پر بھی قابو پائے, اب عمر سعد کے نامہ نگاروں کے واقعات کو بھی غلط بتلائے اور ان کے پروپیگنڈے کو جگہ جگہ باطل قرار دیتے ہوئے قدم قدم پر کربلا سے کوفہ, کوفے سے شام آواز دیتے جائے کہ مرکز نے ہم کو بلایا تھا, ہم مرکز سے ٹکرانے کے لیے آئے ہیں, فقط کربلا میں قدم نہیں رکتے, اب ہم شام میں آ گئے. کربلا میں قدم نہیں رکتے, اب ہم شام میں بھی ہیں. آواز پر یوں آواز دیتے ہیں, چیلنج کو یوں قبول کرتے ہیں, ہم شام پہنچ گئے. یہ مقابلہ ہے, مردوں نے جان دی, شہید ہونے والوں نے اپنا حق ادا کر دیا, مگر باقی رہنے والوں نے جو خدمت کی تاریخ انسانیت میں یادگار ہے, تاریخ انسانیت میں یادگار ہے کہ باقی رہنے والوں کی ذمہ داریاں کیا ہیں, باقی رہنے والوں کی ذمہ داریاں کیا ہیں, جانے والے تو جا چکے. جانے والے جا چکے, باقی رہنے والوں کی ذمہ داریاں کیا ہیں, ان کو بات کہاں تک پہنچانی ہے, ان کو آواز کو اپنے کہاں تک بلند کرنا ہے, ان کو کن کن مراکز کو متاثر کر دینا ہے, ان کو کن کن مقامات تک یہ بتلانا ہے کہ دیکھو یہ غلطی ہو گئی, یہ غلطی ہو گئی, تم یہ سمجھ کر حسین کو قتل کر رہے تھے اور تم نے یہ سمجھ کے حسین کو قتل کر دیا کہ حسین کے قتل ہونے سے مقصد بھی فنا ہوگا, حسین کے قتل ہو جانے سے شرع کو بھی نقصان پہنچ جائے گا اور حسین کا مقصد بھی ختم ہو جائے گا. تم نے غلطی کی, مقصد باقی ہے, مقصد باقی ہے, اسی مقصد کو لے کے میں بھی آئی ہوں, اسی مقصد کو لے کے میں بھی آئی ہوں اور وہی مقصد کو بیان بھی کرنا چاہتی ہوں. عزیزو دوستو, جہاں کہیں انسان انسان سے ٹکراتا ہے تو اگر دنیاوی امور ہے اور یہ ٹکراؤ ہو گیا تو یہ کہا گیا کہ انسان انسان کی جان کا دشمن تھا, مگر جہاں امور بہت بلند ہوتے ہیں اور جہاں ٹکراؤ ہوتا ہے وہاں انسان انسان کی جان کا دشمن نہیں ہوتا, انسان انسان کے مقصد کا دشمن ہوتا ہے, مقصد کا دشمن ہوتا ہے اور مقصد کے دھوکے میں شخص کو قتل کر دیتا ہے. مقصد کے دھوکے میں شخص کو قتل کر دیتا ہے,
وہ دن اور آج کا دن اور آج کا دن اور معلوم نہیں اور کتنے دن اور کتنے دن اسی فکر میں ہے دنیا کہ اب مقصد فنا ہوگا. اس لیے کہ یہ شخص اگر ہٹتا ہے تو مقصد نہیں رہتا. بڑی غلطی ہے مجرم نہیں سمجھتا ہے حدود کو توڑتے اب وہ اپنے حدود سے غافل ہو گیا. اب وہ خود نہیں سمجھ سکتا کہ اس کی قوت فیصلہ کیا کر رہی ہے, اس نے کیا غلط ڈیسیشن لیا, اس کا محاکمہ کتنا غلط ہو گیا, اس کو خود اب اندازہ نہیں رہا. اس لیے غلطی اور پھر غلطی اور پھر غلطی, تاریخ میں جب دیکھی ہے یہی غلطی. قتل کیا اس لیے قتل کیا کہ یہ مقصد پسند نہیں, ورنہ ذاتی انعام کا کوئی پتہ نہیں چلتا. میں اس منزل پر ہوں جہاں ایک عجیب بات میرے سمجھ میں آئی اور جہاں مختلف حضرات نے بھی یہ سوال کیا ہے میں نے اس جملے کو ابھی آپ کی خدمت میں عرض کیا, یقیناً ذہن میں ہوگا. رک رک کے آگے بڑھئے, سوچ سوچ کے راہ کو طے کیجئے. آپ یہ نہ سمجھیے کہ میں کچھ عجیب انداز میں گفتگو کر رہا ہوں, میں صرف یہ سمجھ رہا ہوں کہ میں بعض حقائق کو سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں, وہ حقائق جن کا تعلق کربلا اور عزائے سید الشہداء سے ہے. اس لیے میرا فریضہ ہے کہ میں مسلسل ان حقائق کو آپ پر واضح کرتا رہوں. وہاں دشمنی مقصد سے ہے, فرد سے نہیں ہے, شخص سے نہیں ہے. اگر اس میرے جملے کو سمجھنا ہو تو یہ شعر یاد ہے, اگر یاد ہے تو اب ذہن میں دہراؤ. سر اصغر کو جو دیکھا تو پکارا انصاف, کیا یہ بچہ بھی ہے حاکم کے گنہگاروں میں. سر اصغر کو جو دیکھا تو پکارا انصاف, کیا یہ بچہ بھی ہے حاکم کے گنہگاروں میں. بتلاؤ قتل اصغر کا کیا مقصد ہے, دشمنی علی اصغر سے دشمنی, 6 مہینے کے بچے سے دشمنی. میری باتیں کہاں سے شروع ہوتی ہیں, میں کہاں جا رہا ہوں میرا دل بہتر جانتا ہے. ارے 6 مہینے کے بچے سے دشمنی. حسین ابن علی جلتی ریتی پر ہیں کہ ایک مرتبہ ایک اور بچہ خیمے سے نکلا. میں اس کے متعلق وضاحت کر دوں, یہ صاحبزادہ حسن مسنہ کا بیٹا ہے جس کو عبداللہ ابن حسن کے نام سے یاد کرتے ہیں. حسن مشتبہ کا پوتا ہے یہ صاحبزادہ, حسن مشتبہ کے بڑے بیٹے کا بیٹا ہے. اور چونکہ باپ حسین کو چچا کہتے ہیں تو یہ بچہ بھی حسین ابن علی کو چچا پکارتا ہے. ایسے میں بے اختیار خیمے سے باہر آیا. اس بچے کا سن زیادہ سے زیادہ 5 سال کا ہے, اس بچے کی کیا خطا ہے, اس بچے کا کیا قصور ہے, اس کو کیوں مارا صرف اتنی سی بات پر کہ اس نے ہاتھوں کو بلند کر کے کہا ارے میرے چچا کو کیوں مارتا ہے, تو اس طرح وہ بچہ بھی شہید کر دیا گیا. کیا ان بچوں سے دشمنی تھی, کیا ان بچوں سے عداوت تھی, معلوم ہوا نہیں. جو سب کے سب چونکہ ایک مقصد کی حفاظت کے لیے جمع ہوئے تھے, اس میں نہ بزرگوں کا خیال کیا, نہ خردوں کا خیال کیا, نہ جوانوں کا خیال کیا, نہ چھوٹے کا خیال کیا, نہ بڑوں کا خیال کیا, صرف ایک مقصد کی حفاظت تھی. اس لیے کہا سب کے سب قتل ہو جائیں. اور آگے چل کر یہی کوشش تھی
کہ عابد بیمار کو بھی قتل کر دو. یہی کوشش تھی کہ خود شہزادی جناب زینب کے قتل کے لیے ابن زیاد نے حکم دے دیا تھا. اہل دربار نے کہا کیا کرتا ہے, کیا یہ چاہتا ہے کہ دنیا مرتد ہو جائے, کہ یہ چاہتا ہے کہ اسلام منقلب ہو جائے, محمد کی نواسی کے قتل کا حکم دے رہا ہے. اس نے حیرانی میں اپنے حکم کو واپس لیا. اس منزل تک تو دنیا پہنچ چکی تھی, اس منزل تک جرم پہنچ چکا تھا, اس منزل تک مجرم اپنی طاقتوں کو آگے بڑھا چکے تھے اور اپنے اقتدار کے نشے میں وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ اب ہمارا کوئی کچھ نہیں کر سکتا, ہم جو چاہیں کریں گے. مگر یاد رکھو, رفتہ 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 مظلوموں کی آہوں کا ایک دھواں, مظلوموں کی آہوں کا ایک دھواں اس طرح سے گھیر لیتا ہے انسانیت کو کہ تنفس مشکل ہو جاتا ہے, سانس لینا گراں ہو جاتا ہے. اور یہی تھا وہ دھواں جو شام کے قید خانے سے بلند ہوا, اور یہی تھا وہ دھواں جو پورے شام پر چھا گیا. اور عالم حیرانی میں یزید اب رات کو بھی سوچے, دن کو بھی سوچے. وہ جو اپنے اقتدار کے نشے میں مست تھا, جو بار بار یہ لکھ رہا تھا کہ میں تو منتظر ہوں سر حسین کا, سر حسین بھی آیا, سیدانیاں بھی آئیں, اسیر بھی آئے, لیکن اب وہ سارا نشہ کافور ہو گیا, اب دنیا ہی بدل گئی. اب وہ منزل آئی کہ نہ رات کو چین ہے نہ دن کو چین ہے. ایک مرتبہ زہر بن قیس کو بلا کے کہا, جا اور جا کے زندان بان سے کہہ دے کہ دروازے کو وہ کھول دے. جب وہ دروازے کو کھول دے, سیدھے جا عابد بیمار کے پاس اور عرض کرنا کہ چاہتا ہے یہ خادم کہ آپ دربار پر زحمت کریں. یہ پہنچا نامہ بر عابد بیمار تک, یہ پیغام آیا. عابد بیمار نے کہا اب کیا ارادہ ہے, ہم تو اس امر کے لیے تیار تھے کہ قید خانے میں یوں ہی مر جائیں, ہم تو اس امر کے لیے تیار تھے کہ ہماری زندگی یوں ہی قید خانے میں ختم ہو جائے, اب کیا ارادہ ہے؟ اس نے کہا حاکم کا حکم یہ ہے کہ آپ دربار تک زحمت کریں. امام علیہ السلام آہستہ آہستہ اسی عالم میں دربار تک پہنچے. یزید تعظیم کے لیے کھڑا ہو گیا, تخت پر داہنے جانب جگہ دی اور کہا فرزند رسول یقیناً مجھے آپ کی زحمتوں کا اندازہ ہے, فرزند رسول مجھے آپ کی تکلیف کا اندازہ ہے, اور مولا میں جانتا ہوں کہ یہ زنجیریں آپ کو زحمت دے رہی ہیں. آواز دی کوئی آہنگر کو بلاؤ, کسی حداد کو بلاؤ. حداد آیا, آہنگر آیا, اس نے پاؤں کی بیڑیاں کاٹی, زنجیریں کاٹی, زنجیریں الگ ہوئیں. عابد بیمار کی خدمت میں عرض کیا کہ فرزند رسول یقیناً آپ کا دل یہی چاہتا ہوگا کہ آپ مدینہ واپس جائیں, یقیناً آپ کا دل یہی چاہتا ہوگا کہ آپ اپنے گھر واپس جائیں. ارشاد فرمایا میں کچھ بھی نہیں چاہتا, میری کوئی تمنا نہیں ہے, تو نے زنجیریں کٹوا دی یہ تیری مرضی, تو قید میں رکھتا تو یہ بھی تیری مرضی, ہم نے کبھی مخالفت نہیں کی تھی. ہم کچھ بھی اس وقت تک نہیں کہہ سکتے جب تک کہ ہماری پھوپھی اماں کوئی فیصلہ نہ کر دیں, اور جب تک پھوپھی اماں کوئی حکم نہ دیں ہم اپنے آپ کو کسی موقف میں نہیں پاتے. عرض کیا فرزند رسول آپ اپنی پھوپھی کو طلب کریں. ارشاد فرمایا کہ اطلاع بھجوا دے کہ عابد بیمار یہاں ہے, آل رسول آئیں دربار میں. اور ایسے میں یزید نے یہ انتظام کیا کہ ایک سپید سی چادر دربار میں باندھ دی گئی تاکہ پردہ آل رسول کا رہے. اب جو سیدانیاں آئیں تو پردے کے پیچھے کھڑی ہو گئی. اب نہ دربار تھا نہ کوئی درباری تھا, اب نہ کوئی نگراں تھا, اب نہ کوئی فوج, اب نہ کوئی عسکر کا سردار, اب نہ کوئی قبائل کے رئیس,
اب یزید تنہا گفتگو کر رہا ہے کہ ایسے میں یزید نے کہا کہ عابد بیمار اپنی پھوپھی سے کہو کہ اگر وہ مناسب سمجھے تو اپنے لوٹ کا سامان واپس لے لے اگر وہ مناسب سمجھے تو اپنے جد گرامی کی شریعت پر عمل کرتے ہوئے اپنے مظلوم بھائی کے لہو کا بدلہ لے لیں اور خون بہا حکومت ادا کرے اتنا سننا تھا کہ شہزادی نے ہاتھ پردے پر مار کر کہا کہ یزید زینب کو خون بہا کیا دے رہا ہے قیامت کے دن اللہ کے رسول کو یہ خون بہا دے رہا قیامت کے دن اللہ کے رسول کو یہ خون بہا دیا جائے یزید نے بڑی حیرت کا اظہار کیا اور کہا کہ شہزادی خون بہا لینے کے لیے تیار نہیں اس نے عرض کیا بی بی پھر تو آپ یہ فرمائیں کہ آپ کے لیے کیا انتظامات کیے جائیں آپ کو کیا سہولتیں دی جائیں آپ کیا چاہتی ہیں کہ آپ کے لیے کوئی ایسا مسئلہ اگر ہو جو آپ کے دل کی تمنا ہو تو یزید اس کی تکمیل کے لیے تیار ہے خدا کی قسم زینب نے یہ نہیں کہا میرے بھائی کی قبر بنا دے اور زینب نے یہ نہیں کہا کہ میرے بھائی کی قبر کی زمین کو زیارت گاہ بنا دے زینب نے یہ نہیں کہا کہ یہاں میری جو بچی مر گئی ہے اس کی زیارت گاہ بنا دے زینب نے یہ نہیں کہا کہ ہمارے تذکرے کو عام کر دے زینب نے یہ نہیں کہا کہ تیرے مورخین سے کہہ دے کہ تاریخ کو بدل دے زینب نے یہ نہیں کہا کہ میرے بھائی کی روداد لکھی جائے زینب جان رہی تھی کہ زمانے کے لامتناہی سلسلے میں زینب کی ہر تمنا پوری ہو کر رہے گی زینب یہ جان رہی تھی کہ زمانے کے اس سلسلے میں زینب کی ہر خواہش پوری ہو کر رہے گی زینب ایک عجیب چیز چاہتی ہیں اور وہی ہے انجام تقریر تاکہ میری آنے والی مجلسیں درست ہوں آج سفر کی دسویں تاریخ ہے اور چہلم کو کل نو دن باقی ہیں اور اس طرح سے ہم کو آہستہ آہستہ کربلا تک پہنچنا ہے تاکہ مدینہ تک کاروان کے ساتھ جا سکیں اس لیے تقریر کو میں اس منزل پر پہنچا رہا ہوں ارشاد فرمایا یزید ہاں میری ایک تمنا ہے اور وہ تمنا یہ ہے کہ لوٹا ہوا اسباب منگوایا جائے لوٹا ہوا اسباب سامنے آیا تو اپنے ہاتھوں سے ایک ایک چیز کو الگ کیا اپنی رضا کو بھی دیکھا اپنی بچی کی بالیوں کو بھی دیکھا کسی کے گلے کے قلادے کو بھی دیکھا عابد بیمار کے سجادے کو بھی دیکھا اور سب چیزوں کو ہٹا کر ایک مرتبہ یہ فرمایا کہ لے جا آل محمد جو لٹا دیتے ہیں واپس نہیں لیتے آل محمد جو لٹا دیتے ہیں واپس نہیں لیتے مگر ہاں یزید میں لے کے جاؤں گی یہ میرے بھائی کا لہو بھرا کر تاکہ والدہ سیدی و مولایا و ربی خدا ہم کا کامل ایمان ہمارے حوائج دین و دنیاوی مرلا ملت کو متحد کر قادر فرما دو رحمت